نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين صدق الله العظيم معزز سامعين جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی یہ سورہ زمر کی آیت نمبر 22 ہے اور اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک انتہائی اہم مضمون کی طرف اشارہ فرمایا ہے اس کا لفظی ترجمہ اگر ہم کریں تو کچھ یوں بنے گا کہ افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام کہ جس کے سینے کو اللہ تبارک و تعالی کھول دے اسلام کے لیے فہو علی نور من ربی تو وہ آ جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک روشنی پہ فویل للقاسیت قلوبہم من ذکر اللہ تو ہلاکت اور بربادی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جن کے دل سخت ہو گئے اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کرنے سے اولئک فی ضلال مبین اور وہ سری گمراہی میں ہیں اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی نشاندہی کر دی کہ انسان ہدایت کے راستے پہ نہیں آ سکتا انسان کبھی بھی اللہ تبارک و تعالی کے بتائے ہوئے صراط مستقیم پہ نہیں آ سکتا جب تک کہ اسے شرح صدر حاصل نہ ہو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ شرح صدر کیا ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الانابت الی دار الخلود کہ انسان رجوع کرنے لگ جائے اور اس کی توجہ ہو جائے آخرت کی طرف والتجافی من الدار الغرور اور وہ بچنے لگے دنیا سے یعنی دھوکے کے گھر سے والاستعداد للموت قبل الموت اور وہ تیاری میں لگ جائے موت کے اس سے پہلے کہ اسے موت آئے تو اگر کسی انسان کے اندر یہ چیزیں ہمیں نظر آنے لگیں کہ اس کا دنیا سے اور دنیاوی معاملات سے دل ہٹ جائے اور وہ پیسے اور دنیاوی مفادات اور لگژریز کے پیچھے اس طرح نہ بھاگے کہ جس طرح ساری دنیا بھاگ رہی ہے بلکہ اس کے دل میں آخرت کی فکر پیدا ہو جائے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اسے شرح صدر حاصل ہو گیا ہے اور اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی طرف نسبت کی جا رہی ہے شرح صدر کی کہ یہ صرف اللہ تبارک و تعالی ہی ہے کہ جو انسان کو یہ ہدایت دے سکتا ہے اور قرآن کریم کی بہت ساری آیتیں اس بات کے اوپر واضح ثبوت ہیں کہ جب تک اللہ تبارک و تعالی اس بات کا فیصلہ نہ فرما لیں انسان ہدایت کے راستے پہ نہیں آ سکتا جیسے کہ سورہ قصص میں اللہ تبارک و تعالی نے صاف ارشاد فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء کہ اے اللہ کے رسول آپ اگر چاہیں ہدایت دینا اس کو کہ جس سے آپ محبت رکھتے ہیں تو آپ یہ نہیں کر سکتے بلکہ یہ صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کے ہاتھ میں ہے کہ وہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی کتنے ہی لوگ تھے کہ جن کو آپ نے تبلیغ کی اور سال ہر سال آپ سمجھاتے رہے لیکن اس کے باوجود چونکہ ان کے دل سخت ہو چکے تھے اس وجہ سے ان کو ہدایت حاصل نہیں ہوئی یہ صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کا معاملہ ہے کہ وہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے دراصل یہ سورت اور یہ آیت مبارکہ جو میں نے تلاوت کی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے خاندان کے بعض افراد کے سلسلے میں نازل ہوئی اور مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے حضرت علی اور حضرت حمزہ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب اور اس کے بیٹے عتیبہ بن ابو لہب کے بارے میں کہ ان میں سے دو اشخاص تو ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس ہدایت کو پا لیا وہ اب حضرت حمزہ اور حضرت علی ہیں اور باقی دو یعنی ابو لہب اور عتیبہ بن ابو لہب کو ہدایت حاصل نہیں ہوئی شقاوت قلبی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ جس کو شرح صدر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے مل جائے فہو علی نور من ربی تو وہ آ جاتا ہے ہدایت کے راستے پہ اور اسے ایک نور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے عطا ہو جاتا ہے یعنی اللہ تبارک و تعالی اس کو ایک ایسی روشنی عطا فرما دیتے ہیں اس کے قلب میں کہ اسے سارے راستوں میں ہدایت کا راستہ نظر آ جاتا ہے حق اور باطل کی تمیز اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے اور وہ بآسانی اس بات کو جج کر لیتا ہے کہ کون سی بات اسے کرنا چاہیے کس بات میں اللہ کی رضا ہے اور کس بات میں اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی ہے اسی طرح سورہ فرقان میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا کہ اے ایمان والو اگر تم تقوی اختیار کرو اور اللہ تبارک و تعالی کی بندگی اختیار کرو
تو اللہ تبارک و تعالی تمہارے لیے فرقان بنا دے گا، یعنی فرق کرنے کی صلاحیت تمہارے اندر پیدا ہو جائے گی حق اور باطل کے درمیان۔ یہ تقوی کا نتیجہ ہوتا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع کرنے کا نتیجہ ہے جو انسان کو حاصل ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں یہ الفاظ بھی آئے کہ اللہ تبارک و تعالی کچھ یوں فرماتے ہیں کہ اگر ایک بندہ میری قربت حاصل کرتا ہے میری بندگی کے ذریعے سے، تو میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں کہ جس سے وہ دیکھتا ہے، اور میں اس کی ٹانگ بن جاتا ہوں جس سے کہ وہ چلتا ہے، اور میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے۔ تو یہ مقام ایک انسان کو حاصل ہوتا ہے جب کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع کرتا ہے۔ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں صحابہ کرام کی زندگی کے کچھ واقعات ہیں جس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، اور کئی ہزار میل دور ساریہ نام کے ایک مسلم کمانڈر جو ہیں وہ جہاد میں مصروف تھے، اور پشت کی طرف سے پہاڑ کی طرف سے ان کے اوپر دشمن حملہ آور ہونے والا تھا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جمعہ کے خطبے کو روک کر کہہ رہے ہیں یا ساریت الجبل، یا ساریت الجبل، یعنی کئی میل کا فاصلہ جس کے درمیان پہاڑ بھی ہوں گے اور سب کچھ ہوگا، اللہ تبارک و تعالی نے سب کچھ ریموو کر دیا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ انہیں دیکھ رہے ہیں کہ ان پہ حملہ ہونے والا ہے، اور یہاں سے کہہ رہے ہیں، اور اس آواز کو حضرت ساریہ نے وہاں سنا اور پیچھے سے دشمن کو سنبھالا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کے شرع صدر حاصل ہونے کے بعد، اللہ تبارک و تعالی کا تقوی اختیار کرنے کے بعد، اللہ تبارک و تعالی کے انعامات میں سے ہے کہ اللہ اس شخص کو ایک نور دے دیتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس کو ایک صلاحیت دے دیتا ہے کہ وہ حق اور باطل کے درمیان آرام سے فرق کر سکتا ہے۔ اور ہمیں یہ دعائیں بھی سکھائی گئی ہیں کہ اس کے لیے ہمیں دعا بھی کرنا چاہیے، جیسے کہ ہم دعا کرتے ہیں اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، کہ اللہ ہمیں جو حق ہے وہ حق کے طور پر ہی دکھائیے اور ہمیں اس کے اتباع کی توفیق بھی عطا فرمائیے، اور جو باطل اور غلط ہے وہ ہمیں باطل اور غلط ہی کی صورت میں دکھائیے اور ہمیں اس سے بچنے کی توفیق بھی عطا فرمائیے۔ تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جو انسان کو اگر حاصل ہو جائے تو اس کی ساری زندگی صراط مستقیم پر چلتے گزرتی ہے۔ اور اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی آگے فرما رہے ہیں فَوَيْلُ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ، تو ہلاکت اور بربادی ہے ان دلوں کے لیے جو سخت ہو گئے ہیں۔ انسان کو جو ہدایت حاصل نہیں ہوتی اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ انسان کے گناہوں کی وجہ سے، اس کی انا پرستی کی وجہ سے، اس کی ہٹ دھرمی اور ضد کی وجہ سے اس کے دل کے اندر سختی پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ سختی بہت بڑی رکاوٹ بن جاتی ہے اس بات سے کہ اس کو ہدایت حاصل ہو سکے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی دل کی سختی کو چٹانوں کی سختی سے بھی زیادہ سخت کہا ہے۔ سورہ بقرہ کے اندر آیت ہے، آیت کا نمبر 74، جس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں فَهِيَ كَالْحِجَارَتِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَا، کہ انسان کے دل پتھروں کی طرح سخت ہو جاتے ہیں، او اشد قسوا، بلکہ ان کی سختی پتھروں اور چٹانوں کی سختی سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ چٹانوں میں بھی کیا ہے وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَتِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، کہ بعض چٹانیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ پھٹ جاتی ہیں اور اس میں سے چشمے جاری ہو جاتے ہیں۔ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَتِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور بعض چٹانیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ لرستی ہیں اور وہ لڑک جاتی ہیں پہاڑوں کی بلندی سے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو قرآن فرما رہا ہے من خشیت اللہ، ایسا اللہ تبارک و تعالی کی خشیت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ لیکن ایک فزیکل ورلڈ ہے اور ایک اسپریچول ورلڈ ہے۔ فزیکل ورلڈ کے اعتبار سے تو ہم جو بھی اس کا ریزن بتائیں کہ لینڈ سلائڈنگ ہوتی ہے، چٹانیں اوپر سے لڑک آتی ہیں، لیکن ایک اسپریچول ورلڈ اور روحانی دنیا کے جہاں تک معاملات ہیں اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی فرما رہا ہے من خشیت اللہ، کہ ایسا اللہ کے خوف کی وجہ سے ہوتا ہے۔ چٹانیں بھی اللہ کا خوف محسوس کرتی ہیں اور لرز جاتی ہیں، لڑک جاتی ہیں، پھٹ جاتی ہیں، لیکن بعض انسانوں کے دل اتنے سخت ہو جاتے ہیں، ان کی ہٹ دھرمی اور انا پرستی اور اللہ تبارک و تعالی اور رسول کے احکامات کے ساتھ ضد کی وجہ سے، کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے احکامات ان کے اوپر اور اللہ کی آیتیں ان کے اوپر اثر انداز ہی نہیں ہوتی۔ حالانکہ ایمان والوں کے بارے میں تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، کہ جب ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی کی آیتوں کی تو ان کے ایمان تازہ ہو جاتے ہیں، ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں۔ اور ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ، کہ ان کے دل لرزنے لگتے ہیں اور کانپنے لگتے ہیں اللہ تبارک و تعالی کے احکامات کو سننے کے بعد۔
لیکن جس شخص کے اندر قساوت ہو تو اس کے اندر پھر یہ چیز پیدا نہیں ہوتی. اور اس آیت کے اندر الفاظ آ رہے ہیں من ذکر اللہ, ان کے دل سخت ہو گئے. اگر ہم لفظی ترجمہ کریں تو بات یوں بنے گی کہ ان کے دل سخت ہو گئے اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کی وجہ سے. تو یہ بات بڑی عجیب معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر تو روحانی بیماریوں کا علاج ہے, اور وہ تو انسان کے دل کو نرم کرنے کے لیے ہوتا ہے, بجائے اس کے کہ یہ آیت ہے یہ بتا رہی ہے کہ ان کے دل سخت ہو گئے اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کی وجہ سے. تو اس کے اندر امام رازی نے تفسیر کبیر میں یہ بات لکھی ہے کہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ چیز تو ایک ہی ہوتی ہے لیکن اس کے جو اثرات ہیں مختلف اشیاء کے اوپر مختلف ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ حرارت شمس کو آپ لے لیں, سورج کی جو تپش ہے اگر وہ موم کے اوپر پڑے تو اسے پگھلا دیتی ہے, لیکن اگر وہی حرارت جو ہے وہ نمک کے اوپر پڑتی ہے تو اس کو جمع دیتی ہے. اسی طریقے سے سورج کی جو روشنی ہوتی ہے وہ دھوبی کے اوپر پڑتی ہے تو اس کا رنگ جو ہے وہ جل جاتا ہے دھوپ میں کھڑے کھڑے کام کرتے کرتے, لیکن وہ کپڑا کہ جس کو وہ دھو رہا ہے اس کو وہ سکھاتا ہے اور سورج کی روشنی اسے اجلا کر دیتی ہے اور اسے چمکا دیتی ہے. تو چیز ایک ہی ہے لیکن مختلف اشیاء مختلف اس کے اوپر اثر جو ہے وہ قبول کر رہی ہوتی ہیں. تو جب اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کیا جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی کا کلام پڑھا جاتا ہے تو بیک وقت ایمان والے اس سے ایمان کی حرارت کو بڑھا رہے ہوتے ہیں, ان کے دل نرم پڑ رہے ہوتے ہیں, لیکن بیک وقت اسی وقت جو ہے وہ کفار ان کے دلوں میں مزید سختی مزید عناد آ جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی سے دوری ان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو نرم فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں سے دور رکھے کہ جن کے دل سخت ہو گئے ہیں, کیونکہ صحبت کا بھی اثر ہے. اگر آپ ایمان والوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو ان کی رقت قلبی کو دیکھ کے آپ کا دل بھی رقیق ہو جائے گا, آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کی لذت اور حلاوت حاصل ہوگی. اور اگر سخت دل لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو اس کی اثرات ہمارے اوپر بھی مرتب ہوتے ہیں اور ہم بھی اللہ تبارک و تعالی کے دین سے اور اس کلام سے دور ہو جاتے ہیں. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے کچھ الفاظ اس طرح سے استعمال کی جس سے ہمیں کچھ اور چیزیں سمجھنے کا موقع ملتا ہے, جس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے شرح صدر کی نسبت تو اپنی طرف کی ہے, افامن شرح اللہ صدرہ, کہ جس کا سینہ اللہ تبارک و تعالی کھول دے ایمان کے لیے. لیکن فویل للقاسیت قلوبہم, اور قساوت کی جو نسبت ہے وہ اللہ تبارک و تعالی نے دل کی طرف کی ہے. مطلب قساوت قلبی کا اصل سبب انسان خود ہوتا ہے, اس کے اعمال ہوتے ہیں. اور دوسری بات, اللہ تبارک و تعالی نے جب شرح کی بات کی تو صدر کا لفظ استعمال کیا, شرح صدر, یعنی جب نور پھیلتا ہے اور ایمان انسان کے اندر بھرتا ہے تو وہ دل تک محدود نہیں رہتا بلکہ پورے سینے کے اندر پھیل جاتا ہے. لیکن جب اللہ تبارک و تعالی نے شقاوت کی بات کی ہے, قساوت کی بات کی ہے, تو اس کے نسبت دل کی طرف کی ہے کہ وہ دل کے اندر رہتا ہے. اور اگر ہم عربک لینگویج کے اعتبار سے دیکھیں تو شرح کے مقابلے میں جو لفظ آنا چاہیے وہ ضیق ہے. شرح کا مطلب کشادہ ہونا, ضیق کا مطلب تنگ ہونا ہوتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے جو لفظ استعمال کیا وہ قساوت کا لفظ استعمال کیا. اور اس میں اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اگر کوئی چیز تنگ ہوتی ہے نا تو اس کے اندر مزید کچھ ڈالنے کی گنجائش نکل ہی آتی ہے کسی نہ کسی طرح. جیسے آپ ایک بیگ میں سامان رکھ رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ بیگ اچھی طرح بھر گیا ہے, پھر بھی کچھ نہ کچھ ہم اس میں جگہ بنا ہی لیتے ہیں چھوٹا موٹا سامان رکھنے کے لیے. لیکن جو قساوت ہوتی ہے وہ چٹانوں کے اندر ایک سختی کہ اس کے اندر جذب کرنے کی 1% صلاحیت بھی باقی نہیں رہتی. تو اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر قساوت کا لفظ استعمال کیا. ایک حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس مفہوم کو بہت اچھے انداز سے بیان کیا. آپ نے مثال دی اس بات کی کہ دیکھو جب بارش ہوتی ہے تو وہ تین طرح کی زمینیں ہوتی ہیں. ایک زمین تو وہ ہوتی ہے کہ جو پانی کو جذب کرتی ہے اور خوب سرسبز اور شاداب ہو جاتی ہے, وہ خود بھی اس بارش کے پانی سے نفع حاصل کرتی ہے اور بہت سارے دوسرے لوگوں کے لیے بھی نفع کا ذریعہ بن جاتی ہے. ایک زمین کا ٹکڑا ایسا ہوتا ہے کہ جو پانی کو اپنے اندر جمع کر لیتا ہے, بہنے نہیں دیتا, ٹینک کی طرح اس کے اندر پانی جو ہے وہ جمع ہو جاتا ہے. وہ خود تو فائدہ نہیں اٹھاتی زمین اس سے, لیکن دوسرے آ کے اس سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں اس پانی کو لے کے. اور ایک ٹکڑا زمین کا ایسا ہوتا ہے کہ پانی اس کے اوپر پڑتا ہے
تو فوراً بہ جاتا ہے، نہ وہ زمین کا ٹکڑا خود اس سے نفع حاصل کر پاتا ہے، نہ کسی اور کے لیے نفع کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو بالکل یہی مثال علوم نبوت کی ہے، یہی مثال قرآن کی علوم اور حدیث کی علوم کی ہے کہ بعض لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ان علوم کو حاصل کرتے ہیں، وہ خود بھی اس سے نفع حاصل کرتے ہیں، اپنی کردار سازی بھی کرتے ہیں، اپنی زندگیوں کو بھی بہتر بناتے ہیں، اور وہ ان علوم کو آگے بڑھا کے دوسرے لوگوں کی ہدایت کا بھی ذریعہ بن جاتے ہیں۔ تو یہ تو پہلی زمین کی مثال ہوئی۔ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو ان علوم کو حاصل تو کرتے ہیں لیکن خود ان کے اوپر عمل نہیں کرتے، خود ان سے نفع حاصل نہیں کرتے، لیکن اس علم کو آگے بڑھا دیتے ہیں تو آگے سننے والے اس سے نفع حاصل کر کے اپنی زندگیوں کو بہتر کر لیتے ہیں۔ یہ دوسری زمین کا جو ٹکڑا تھا، یہ اس کی مثال ہوئی۔ لیکن بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام اور علوم نبوت سے خود ہی کوئی نفع حاصل کرتے ہیں، نہ ہی اس کو آگے بڑھا کے کسی اور کو نفع رسانی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کے دلوں کی بھی مثال جو ہے وہ زمین کے مختلف ٹکڑوں سے بیان کی۔ سورۃ الرعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آیت کے اندر فرمایا کہ وَفِي الْأَرْضِ قِطَعٌ مُتَجَاوِرَاتٌ وَجَنَّاتٌ مِّنْ أَعْنَابٍ وَزَرْعٌ وَنَخِيلٌ صِنْوَانٌ وَغَيْرُ صِنْوَانٍ يُسْقَى بِمَاءٍ وَاحِدٍ، کہ زمین کے اندر ٹکڑے ہیں جو بہت قریب قریب ہیں، اس کے اندر کھجور کے درخت بھی ہیں، اس کے اندر کھیتی بھی ہے، بعض ایک جڑ سے ہیں، بعض کی جڑیں مختلف ہیں، اور ایک ہی پانی سے ان سب کو سیراب کیا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود وَنُفَضِّلُ بَعْدَهَا عَلَى بَعْدٍ فِي الْأُكُلِ، ان میں سے بعض کا پھل بڑا ذائقہ دار ہوتا ہے اور بعض کے پھل میں ذائقہ نہیں ہوتا۔ زمین بھی بالکل قریب قریب ہے، ایک ہی پانی سے سیراب کیا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی فروٹس کے اندر جو ہے جو ذائقہ ہے وہ مختلف ہے۔ یہی انسان کے دل کی بھی مختلف، انسانوں کی مختلف حالتیں ہوتی ہیں، کوئی جذب کرتا ہے اور کوئی جذب نہیں کرتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں میں سے فرمائے کہ جن کے دل اللہ تبارک و تعالی کے کلام کو سن کے نرم پڑ جاتے ہیں، اس سے نفع حاصل کرتے ہیں۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں میں شامل فرما لے کہ جن کو اللہ شرح صدر کی نعمت عطا فرماتے ہیں اور علوم نبوت سے اور قرآن اور حدیث کے علوم اور ان کی حکمتوں سے ہمیں نفع حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔